بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين صلى الله عليه وسلم. وإذا شئت أن تعرف للتشريع ميزانا فتأمل حال الطبيب الحاذق عندما يجتهد في سياسة المرضى ويخبرهم بما لا يعرفون ويكلفهم بما لا يحيطون بدقائقه علما. كيف يعمد إلى مظنات محسوسة فيقيمها مقام الأمور الخفية كما يقيم حمرة البشرة وخروج الدم من اللثة مقام غلبة الدم؟ وكيف ينظر إلى قوة المرض وسن المريض وبلده وفصله وإلى قوة الدواء وجميع ما هناك فيحدث بمقدار خاص من الدواء يلائم الحالة فيكلفه به؟ شاہ صاحب فرما رہے ہیں کہ جب تم یہ جاننا چاہو کہ قانون سازی کی کسوٹی کیا ہے، کس ترازو پر قانون سازی کی جاتی ہے یا کس کسوٹی پر قانون سازی کی جاتی ہے، یعنی قانون سازی کا معیار کیا ہے، اگر اسے تم جاننا چاہو، وہی اسی کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. وَإِذَا شِئْتَ أَن تَعْرِفَ لِلتَّشْرِيعِ مِيزَانًا، اگر تم قانون سازی کی کا میزان یعنی اس کے ترازو کو، اس کی کسوٹی کو جاننا چاہو، فَتَأَمَّلْ حَالَ الطَّبِيبِ الْحَادِقِ، تو ایک ماہر ڈاکٹر کی حالت پر غور کرو. تأمل يتأمل تأملا کے معنی غور کرنا، میزان کے معنی ترازو کسوٹی، شرع يشرع تشریعا کے معنی قانون سازی کرنا. فتأمل حال الطبيب الحاذق، تو ایک ماہر ڈاکٹر کی حالت پر غور کرو. طبیب کہتے ہیں ڈاکٹر کو، حاذق کہتے ہیں ماہر کو. عندما يجتهد في سياسة المرضى، جب وہ کسی مریض کو سوارنے کی کوشش کرتا ہے. ويخبرهم بما لا يعرفون، اور مریض کو وہ سب کچھ بتلاتا ہے جو وہ نہیں جانتے. اخبر يخبر اخبارا بتلانا، عرف يعرف جاننا. ويكلفهم بما لا يحيطون بدقائقه علما، اور وہ ان مریضوں کو مکلف بناتا ہے ان چیزوں کا جن کی باریکی کو وہ اپنی معلومات میں نہیں لا سکتے. کلف یکلف تکلیفا کے معنی مکلف بنانا، دقائق کہتے ہیں باریکیوں کو، علما علم کے اعتبار سے، یعنی علم کے اعتبار سے، یعنی اپنی معلومات میں جن کی باریکیوں کو وہ نہیں لا سکتے ان چیزوں کا ڈاکٹر انہیں مکلف بناتا ہے. کیف یعمد الی مظنات محسوسہ، کیسے وہ محسوس احتمالی چیزوں کا ارادہ کرتا ہے ڈاکٹر. مظنات کہتے ہیں احتمالی چیزوں کو، محتمل کو. فیقیمها مقام الامور الخفیہ، اور ان احتمالی چیزوں کو وہ مخفی امور کے قائم مقام کرتا ہے. اچھا صاحب، اب یہ ایک اصول بتلا رہے، یعنی ایک ضابطہ بتلا رہے ہیں، اور اس کی مثال آگے دے رہے ہیں. آگے دیں گے تو اوپر کی بات آگے جب پڑھیں گے تو اوپر کی یہ باتیں سمجھ میں آ جائیں گی جو ابھی بتائی جا رہی ہیں. کما یقیم، جیسا کہ حمرۃ البشرۃ وخروج الدم من اللثۃ مقام غلبۃ الدم، جیسا کہ ڈاکٹر کھال کی سرخی کو، چمڑے کی سرخی کو، اور مسوڑے سے نکلنے والے خون کو غلبہ دم کے قائم مقام قرار دیتا ہے. یعنی اگر کسی انسان کی کھال پہ سرخی نظر آئے اور کسی کے مسوڑے سے خون نظر آئے، تو ایسی صورت میں وہ ڈاکٹر یہ کہتا ہے کہ صاحب اس کا خون، یعنی خون، اس خون کی زیادتی ہو گئی ہے، یعنی جس مقدار میں بدن میں خون ہونا چاہیے اس سے بھی کچھ زیادہ خون ہو گیا ہے. وَكَيْفَ يَنْظُرُ إِلَى قُوَّةِ الْمَرَضِ، اور کیسے ڈاکٹر مرض کی قوت کو دیکھتا ہے کہ کس درجے میں بیماری ہے،
اور بیماری کہاں تک اثر دکھا رہی ہے اس پر غور کرتا ہے. وسن المریض, اور وہ مریض کی عمر پر غور کرتا ہے. وبلدی ہی, اور جس علاقے کا ہے اس علاقے. وفصلی ہی, اور اس علاقے کی آب و ہوا کیسی ہے اس پر وہ غور کرتا ہے. وَإِلَىٰ قُوَّتِ الدَّوَا, اور دوا کی تاثیر کس حد تک اس کے لیے مفید ہوگی یا مفید نہیں ہوگی اس پر وہ غور کرتا ہے. وَجَمِعِ مَا هُنَا, اور بھی دوسری وہ تمام چیزیں جو اس مریض کے مرض اور اس کے علاقے سے متعلق ہیں ان تمام تر چیزوں پر غور کرتا ہے. فَيَحْدِثُ بِمِقْدَارٍ خَاصٍ مِنَ الدَّوَا, ایسی صورت میں پھر یہ سب کچھ غور کرنے کے بعد وہ دوا کی ایک خاص مقدار کا تخمینہ لگاتا ہے, اندازہ لگاتا ہے, ان تمام امور کی تفتیش کرتا ہے, پھر وہ خاص مقدار میں دواؤں کا اندازہ لگاتا ہے. یلائم الحال, وہ خاص مقدار کی وہ دوا جو مریض کی حالت کے مناسب ہو, مریض کے حال کے بالکل موافق ہو. فَيُكَلِّفُهُ بِهِ, اور اس خاص مقدار کی دوا کا مریض کو مکلف بناتا ہے, اس سے یہ کہتا ہے کہ اب اتنی مقدار کی دوا صبح و شام تم لیا کرو. وَرُبَّمَا, ہر کبھی کیا کرتا ہے ڈاکٹر, تو ایک صورت تو ڈاکٹر کی یہ ہو گئی کہ مریض کے حالات جانتا ہے, جس علاقے سے مریض ہے اس علاقے کے آب و ہوا پر غور کرتا ہے, مریض کی عمر پر غور کرتا ہے, پھر اس کے بعد اسے مرض سمجھ میں آتا ہے, تب جا کے ایک خاص مقدار کی دوا تجویز کرتا ہے اور خاص مقدار کی دوا لینے کا اسے مکلف بناتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ کبھی کیا کرتا ہے وہ بھی بیان کریں. وَرُبَّمَا اتَّخَذَ قَاعِدَةً كُلِّيَّةً, اور ڈاکٹر صاحب کبھی ایک قاعدہ کلیہ بنا لیتے ہیں. اتخذ يتخذ اتخاذن کے معنی بنا لینا, قاعدہ کلیہ. اور اس سے پہلے ایک لفظ آیا ہے فَيَحْدِثُ بِمِقْدَارٍ, حَدَثَ يَحْدِثُ کے معنی تخمینہ لگانا, اندازہ لگانا. اور اتخذ يتخذ اتخاذن کے معنی بنانا, قاعدتن کلیہ ایک کلی قاعدہ. من قبل اقامت المظنتی مقام سبب المرض, مطلب اس کا کیا ہے, یعنی احتمالی چیزوں کو مرض کے سبب کی جگہ میں قائم کرنے کی جانب, یہ لفظی ترجمہ ہے. من قبلی, اس طور پر کہ اقامت المظنہ, احتمالی چیز کو قائم مقام کیا جائے مرض کے سبب کے, مرض کے سبب کے قائم مقام کیا جائے احتمالی چیز کو. کیا مطلب ہوا اس کا, یعنی وہ بیماری کا کوئی ظاہری سبب متعین کرتا ہے. ظاہر سی بات ہے مریض جب ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے فلاں فلاں مرض, تو ڈاکٹر کہتا ہے کہ آپ نے فلاں فلاں چیز کھا لی ہوگی, یا کل کا موسم خراب تھا اس وقت آپ بغیر کپڑا پہنے باہر نکل گئے ہوں گے, یا معمولی کپڑے آپ کے بدن پہ رہے ہوں گے جس کی وجہ سے ایسا ایسا آپ کو ہوا. تو ایک ظاہری سبب مرض کا متعین کرتا ہے, اسی کو کہتے ہیں. جبکہ وہ سبب بالکل یقینی درجے میں ہو کہ اسی کی وجہ سے ہوا ہے, ایسا نہیں کہا جا سکتا. ڈاکٹر اپنی کیا کہتے ہیں ذہانت کے آئینے, اپنی معلومات کی روشنی میں وہ ایک احتمالی چیز کو فرض کرتا ہے کہ ایسا ممکن ہے, ایسا احتمال ہے, اور اسی احتمالی چیز کو مرض کا سبب بناتا ہے. وَإِقَامَتِ هَذَا الْقَدْرِ الَّذِي تَفَطَّنَ بِهِ مِنَ الدَّوَا مَقَامَ اِزَالَةِ الْمَادَّةِ الْمُوزِيَةِ. اب یہاں پر ایک چیز تو یہ ہو گئی کہ مرض کا ظاہری سبب متعین کرتا ہے, دوسری چیز کیا ہے, دوا کی اتنی مقدار کو جس کا اس نے تخمینہ یعنی اندازہ کیا ہے تکلیف دہ مادہ کے ازالے کی جگہ میں قائم کرنے کی جانب. اقامت هذا القدر, دوا کی اس مقدار کو, الذي تفطن به, جس کا اس نے تخمینہ لگایا ہے, مقام من الدواء, مقام ازالة المادة الموزية, تکلیف دے مادہ کے ازالے کے
کی جگہ میں قائم کرنے کی جانب، یہ ہے لفظی ترجمہ، لیکن اس کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے یعنی وہ یہ متعین کرتا ہے کہ تکلیف دہ فاسد مادہ کے ازالے کے لیے دوا کی کتنی مقدار ضروری ہے. تو پہلے مرض کا سبب، اس کے بعد یہ جو تکلیف دہ مادہ ہے جس کی وجہ سے وہ پریشان ہو رہا ہے، اس کے ازالے کے لیے کتنی دوا مؤثر ہوگی، اس کا وہ اندازہ لگاتا ہے. تفطن یہاں جو آیا، تفطن کے معنی آتے ہیں اندازہ لگانا، مراد یہاں اندازہ لگانا ہے، اصل میں سمجھ میں آنا. تو ڈاکٹر کو جو مقدار سمجھ میں آئے گی یعنی جس کا وہ اندازہ لگائے گا. او تغیر ہیئتہ الفاسدہ، یا مادہ موذیہ کی فاسد حالت تبدیل کرنے کی جانب. مان لیجئے ایک آدمی کو زخم ہو گیا، تو زخم کیوں ہوا پہلے وہ بتلائے گا، اس کے بعد کتنی دوا کی مقدار اس زخم کو ختم کرنے کے لیے مؤثر ہوگی وہ طے کرے گا، اور یا اگر اتنی مقدار سے کام نہیں چلے گا تو زخم کو چیر پھاڑ کر کے ختم کیسے کیا جائے گا اس پر وہ غور کرے گا. یعنی مادہ موذیہ کی فاسد حالت تبدیل کرنے کی جانب، او تغیر ہیئتہ الفاسدہ، مادہ موذیہ کی فاسد حالت تبدیل کرنے کی جانب غور کرے گا، یعنی فاسد مادے کی صورت بدلنے پر غور کرے گا کہ اس کو کیسے بدلا جا سکتا. جب یہ سب کچھ کر لے گا تو کہے گا فیقول مثلا، پھر وہ مثال کے طور پر یوں کہے گا، من احمرت بشرته ودمیت لثته وجب علیہ بحکم الطب. وہ یہ کہے گا جس کی کھال سرخ ہو جائے اور جس کے مسوڑے خون آلود ہو جائیں، احمر احمر احمرارا معنی سرخ ہونا، اور دمیہ کے معنی خون آلود ہونا، لثہ کے معنی مسوڑے، جی جس کا مسوڑا خون آلود ہو جائے اور جس کا چمڑا جو ہے وہ سرخ ہو جائے. وجب علیہ بحکم الطب، ایسے آدمی پر لازم ہے ڈاکٹری کے احکام کے نتیجے میں، کہہ رہے ڈاکٹری کے نقطۂ نظر کے ڈاکٹری کے نقطۂ نظر سے ایسے آدمی پر لازم ہے، اَن يَحْتَسِيَ عَلَى الرِّيقِ شَرَابَ الْعُنَّابِ اَوْ مَاءَ الْعَسَلِ، کہ وہ نہار منہ عناب کی شربت پیے یا شہد کا پانی پیے. احتسا یحتسی، احتسان کے معنی آتے ہیں نہار منہ پینا. علی الریق، ریق معنی تھوک، یعنی جب منہ میں تھوک ہو اسی پر پیے، یعنی نہار منہ پینا، عناب کی شربت یا پھر ماء العسل شہد کا پانی. ومن لم يفعل ذلك، اور جو آدمی ایسا نہیں کرے گا، فإنه على شرف الهلاك، تو وہ ہلاکت کے قریب پہنچ جائے گا، موت کے منہ تک پہنچ جائے گا. ويقول، اسی طرح سے ڈاکٹر، تو ایک چیز یہ بھی، ایک چیز تو ڈاکٹر نے قاعدے کلیہ بنایا اور اس کا یہ علاج بتایا، دوسری طرف ڈاکٹر یہ بھی کہے گا، من تناول من معجون کذا وکذا وزن مثقال زال عنه مرض کذا، کہ جو آدمی فلاں فلاں معجون کھائے گا، وزن مثقال ایک مثقال کے بقد، زال عنه مرض کذا، تو اس سے اس طرح کا مرض دور ہو جائے گا. تو ڈاکٹر دو طرح سے قاعدے کلیہ وضع کرتا، پہلے تو اسباب دوا، اور پھر حیات فاسدہ تبدیل کتنی مقدار میں ہے، حیات فاسدہ جو ہے یعنی کتنی، پہلے تو کیا کہتے ہیں وہ، پہلے تو ظاہری سبب، پھر دوا، پھر حیات موذیہ کیسے کیا کہتے ہیں کتنی مقدار میں ختم ہو، ہاں اس پر غور کرتا ہے، یا وہ کیسے ختم ہو، اس کو کیسے ختم کیا جا سکے، چیر پھاڑ کر اس پہ غور کرتا، اور پھر اس کے بعد وہ دوا تجویز کرتا ہے. لیکن کبھی کیا کرتا ہے، پہلے دوا تجویز کر دیتا ہے پھر مرض کا نام بتلاتا ہے، کہ جو آدمی فلاں فلاں معجون لے گا ایک مثقال کے بقدر، اس تو اس سے فلاں فلاں مرض دور ہو جائے گا. وہ امین من مرض کذا، اور اس طرح کے مرض سے وہ مامون ہو جائے گا. فیؤثر عنہ تلک الکلیہ، تو ایسی صورت میں ڈاکٹر سے اس قاعدے کلیہ کو نقل کیا جاتا ہے. ويعمل بها، اور اس پر عمل کیا جانے لگتا ہے. فيجعل الله في ذلك نفعا كثيرا،
تو اللہ تعالیٰ اس میں بہت زیادہ نفع رکھ دیتا ہے. تناول یتناول تناولا معنی لینا, مثقال پیمانے کا نام ہے, اور صاحب امین یأمن مامون ہونا, اور اثر یعنی اسی ریو سرو کے معنی آتے نقل کرنا, اسی سے ہے دعا ادعیہ معصورہ منقول دعائیں, احاذا هو المأثور یہ منقول ہے وغیرہ وغیرہ. وتأمل حال الملك الحكيم الناظر في إصلاح المدينة وسياسة الجنود كيف ينظر إلى الأرض وريعها وإلى الزراع ومؤونتهم وإلى الحراس وكفايتهم فيضرب العشر والخراج حسب ذلك وكيف يقيم هيئات محسوسة وقرائن مقام الأخلاق والملكات التي يجب وجودها في الأعوان ويتخذهم على ذلك القانون وكيف ينظر إلى الحاجات التي لا بد من كفايتها وإلى الأعوان وكثرتهم فيوزعهم توزيعا يكفي المقصود ولا يضيق عليهم. شاہ صاحب تیسری مثال دے رہے ہیں کہ غور کرو اس بادشاہ کی حالت پر, الحکیم جو دانشمند ہو اور جو اس فی الناظر فی اصلاح المدینہ جو مملکت کی اصلاح پر غور کر رہا ہو, وہ سیاست الجنود اور لشکر کو آراستہ اور اس کے نظم و انتظام پر غور کر رہا ہو. کیف ینظر الی الاراضی, وہ کیسے زمین پر غور کرتا ہے, وریعہا اور زمین کی پیداوار پر وہ کیسے غور کرتا ہے, وَإِلَى ریع کہتے پیداوار کو, وَإِلَى الزُّرَّاعِ اور کیسے وہ بادشاہ کاشتکاروں پر غور کرتا ہے, وَمَعُونَتِهِمْ اور کاشتکاروں کے اخراجات اور خرچے پر غور کرتا ہے, وَإِلَى الْحُرَّاسِ کیسے وہ چونکی داروں پر غور کرتا ہے, وَكِفَایَتِهِمْ اور کیسے اس کے خرچے کی تکمیل پر غور کرتا ہے, فَيَضْرِبُ الْعُشْرَ وَالْخِرَاجَ چنانچہ وہ اسی کے حسب ذلك چنانچہ وہ اس کے مطابق عشر اور خراج جو ہے لاگو کر دیتا ہے. جی عشر اور خراج لاگو کر دیتا ہے, اور عشر اور خراج کی جو وصولی ہوتی ہے اسی سے چوکیدار کی ضرورت بھی پوری کی جاتی ہے اور اسی سے مملکت کے دیگر امور کی بھی اصلاح کی جاتی ہے اور فوج میں شامل لوگوں کی ضروریات کی بھی تکمیل کی جاتی ہے. وَكَيْفَ يُقِيمُ هَيْئَاتٍ مَحْسُوسَةٍ وَقَرَائِنَ اور کیسے وہ محسوس شکلوں کو اور قرائن کو, مقام الاخلاق والملکات ان اخلاق اور ان ملکات کے قائم مقام بنا دیتا ہے, الَّتِي يَجِبُ وُجُودُهَا فِي الْأَعْوَانِ جن کا پایا جانا عملہ میں حکومت کے عملہ میں لازم اور ضروری ہے. جیسے مثال کے طور پر ایک ڈریس کوڈ نافذ کر دیا جاتا ہے کہ فلا محکمے کا یہ ڈریس کوڈ ہے, فلا محکمے کا یہ ڈریس کوڈ ہے, اور وہ ڈریس کوڈ یہ بتلاتا ہے کہ یہ ڈسپلن کو فالو کر رہے ہیں اور ان میں ایبیلیٹی ہے, صلاحیت ہے ان کاموں کے کرنے کی جو کام ان کے متعلق کیا جاتا دیا ان کے متعلق کیا گیا. فَيَتَّخِذُهُمْ عَلَى ذَلِكَ الْقَانُونَ اور وہ بادشاہ طے کردہ قانون کے مطابق اپنے عملہ کو منتخب کرتا ہے. جی اپنے عملہ کو طے کردہ قانون کے مطابق منتخب کرتا ہے, عملہ کا سلیکشن کرتا ہے. جی تو دیکھیے یعنی کچھ اصول ضابطے متعین کرتا ہے, اور وہ اصول و ضابطے چاہے ڈریس کوڈ کی شکل میں ہو یا دیگر چیزوں کی شکل میں ہو, ان کے ذریعے سے وہ عملہ کی صلاحیت کا اندازہ لگاتا ہے, پھر وہ عملہ کو ان شرائط اور ان اصول و ضابطے کی روشنی میں منتخب کرتا ہے. اتخاذ کا ترجمہ یا منتخب کرنا, فیتخذہم وہ اپنے عملہ کو لیتا اور بناتا ہے یعنی اپنے عملہ کو منتخب کرتا ہے اس طے کردہ قانون کے مطابق. وَكَيْفَ يَنظُرُ إِلَى الْحَاجَاتِ الَّتِي لَا بُدَّ مِنْ كِفَايَتِهَا اور کیسے وہ ان ضروریات پر غور کرتا ہے جن کی تکمیل ضروری ہے,
وَإِلَى الْأَعْوَانِ وَكَسْرَتِهِمْ اور عملہ اس کی کسرت پر غور کرتا ہے فَيُوَزِّعُهُمْ تَوْزِيعًا اور ان تمام تر عملہ کو اس طرح تقسیم کرتا ہے يَكْفِي الْمَقْصُودِ کہ مملکت کا مقصود بھی حاصل ہو جاتا ہے وَلَا يُزَيِّقُ عَلَيْهِمْ اور ان عملہ پر بھی کسی بھی طرح کی کوئی تنگی نہیں رکھی جاتی ہے ان پر بھی کسی طرح کی کوئی تنگی نہیں ہو پاتی ہے وزع يوزع توزيعا کے معنی آتے ہیں تقسیم کرنا اور کفا یکفی کفایتا معنی کافی ہونا اور زیق يزیق تزیقا کے معنی آتے ہیں تنگی پیدا کرنا اور کفا یکفی سے ہے کفایہ کے معنی تکمیل کرنا کافی ہو جانا اب آگے ایک چوتھی مثال شاہ صاحب دے رہے ہیں وَتَأَمَّلْ حَالَ مُعَلِّمِ الصِّبِيَانِ بِالنِّسْبَةِ إِلَى صِبِيَانِهِ وَالسَّيِّدِ بِالنِّسْبَةِ إِلَى غِلْمَانِهِ يُرِيدُ هَذَا تَعْلِيمَهُمْ وَذَلِكَ كِفَايَةَ الْحَاجَةِ الْمَقْصُودَةِ بِأَيْدِيهِمْ وَهُمْ لَا يَعْرِفُونَ حَقِيقَةَ الْمَصْلَحَةِ وَلَا يَرْغَبُونَ فِي إِقَامَتِهَا وَيَتَسَلَّلُونَ وَيَعْتَذِرُونَ وَيَحْتَالُونَ كيف يعرفان مظنة السلمة قبل وقوعها فيسدان الخلل ولا يخاطبانهم إلا بطريقة ليلها نهارها ونهارها ليلها لا يجدون منها حيلة ولا يتمكنون من التسلل وهي تفضي إلى المقصود من حيث يعلمون أو لا يعلمون آگے فرما رہے ہیں کہ غور کرو بچوں کے معلم کی حالت پر بالنسبت الی صبیانہ بچوں سے متعلق بچوں کے معلم کی حالت پر غور کرو والسید بالنسبت الی غلمانہ اور آقا کی حالت پر غور کرو غلاموں کے متعلق یرید ھذا تعلیمہم تو کہ وہ یہ کہ یہ معلم بچوں کو پڑھانا چاہتا ہے انہیں سکھانا چاہتا ہے وَذَلِكَ اور وہ آقا اس ضرورت کفایت الحاجت المقصود ہے اس مقصود ضرورت کی تکمیل چاہتا ہے بِعَيْدِيهِمْ کس سے یعنی سوری ضرورت مطلوبہ کی تکمیل چاہتا ہے غلاموں کے ہاتھوں وَذَلِكَ کفایت الحاجت المقصودتی بِعَيْدِيهِمْ اور وہ یعنی آقا مطلوبہ ضرورت کی تکمیل چاہتا ہے غلاموں کے ہاتھوں سے وَهُمْ لَا يَعْرِفُونَ اور وہ بچے اور غلام مصلحت کی حقیقت کو نہیں جانتے اور نہ اس منفعت اور مصلحت کو قائم کرنے کے خواہش مند ہوتے ہیں یعنی کیا مطلب یعنی بچے نہ تعلیم کی مصلحت کو سمجھتے ہیں اور نہ غلام جو ذمہ داری ان کو دی گئی ہے جس ضرورت کی تکمیل ان کے ذمہ کیا گیا ہے اس کی مصلحت کو نہیں جانتے دونوں بے فکر ہیں اور وَلَا يَرْغَبُونَ فِي اِقَامَتِهَا اور دونوں کو تعلیم یا ضرورت کی تکمیل کے مصالح کو قائم کرنے سے کوئی دلچسپی بھی نہیں ہے وَيَتَسَلَّلُونَ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ بچے اور غلام یہ دونوں کھسک لیتے ہیں بھاگنے لگتے ہیں تسلل یا تسلل تسللن معنی کھسکنا وَيَعْتَذِرُونَ اور جب کام دیا جاتا ہے یا پڑھایا جاتا ہے تو عذر پیش کرتے ہیں وَيَحْتَالُونَ بہانے کرتے ہیں حیلے کرتے ہیں احتال احتال احتیالا معنی حیلہ کرنا بہانہ کرنا كَيْفَ يَعْرِفَانِ مَظَنَّةَ السُّلْمَةِ لیکن دیکھئے ایک معلم بھی بڑا ہوشیار اور ایک آقا بھی بڑا ہوشیار اور زیرک ہے کہ وہ دونوں کے دونوں اس طرح کے خلل کے واقع ہونے سے پہلے پہلے یہ اندازہ لگا لیتے ہیں کہ ایسا ہوگا کیا مطلب یعنی بچے نخرے کریں گے عذر کریں گے حیلے کریں گے اور پڑھیں گے نہیں اور غلام بھی اپنی ذمہ داری سے بھاگیں گے ایسا ہو سکتا ہے ایسا خلل اور ایسا رکھنا ہو سکتا ہے کیسے وہ دونوں رکھنا کے احتمال کا اندازہ لگا لیتے ہیں قبل وقوعها رکھنا اور خلل کے واقع ہونے سے پہلے فَيَسُدَّانِ الْخَلَلِ لہذا وہ دونوں اس خلل اور اس کمی کی بھرپائی کر دیتے ہیں
ولا يخاطبانهم، اور یہ دونوں بچوں سے اور غلام سے مخاطب نہیں ہوتے مگر اس طریقے پر جس کی رات کو دن سمجھ، جس کی رات دن ہوتا ہے ہوتی ہے اور جس کا دن رات ہوا اور جس کا دن رات ہوا کرتی ہے. کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ یہ دونوں یعنی معلم اور آقا، معلم بچوں کو اور آقا غلام کو، یعنی رات و دن ایسے طریقے پر جس کی رات دن ہو اور جس کا دن رات ہو، مطلب یہ ہے رات و دن، مطلب رات و دن ان سے مخاطب ہوتے ہیں اور رات و دن ان کا ذہن ماجتے ہیں، رات و دن ان کے اندر کام کرنے کا حوصلہ پیدا کرتے ہیں. مثال کے طور پر کوئی کام رات میں سمجھایا جائے اور وہ بچہ یہ کہے کہ دن میں کر لیں گے تو اس کو کہا جاتا ہے کہ نہیں یہی تیرا دن ہے، اور اگر دن میں سمجھایا جائے اور وہ بچہ کہے رات میں کر لیں گے تو اس کو کہا جاتا ہے کہ نہیں یہی تیری رات ہے. جی اس طرح سے رات و دن ان کو کام کا عادی بنایا جاتا ہے اور اس کا ذہن صاف کیا جاتا ہے. نتیجہ یہ ہے کہ وہ کوئی معذرت ہی نہیں کر پاتے، کوئی ہیلا ہی نہیں کر پاتے. لا یجدون منہا حیلہ، نتیجہ یہ ہے کہ ان حضرات کو کوئی بہانہ نہیں مل پاتا. ولا یتمکنون من التسلل، اور یہ لوگ باہر کھسکنے پر قادر نہیں ہو پاتے. وہی تفضی الی المقصود، اور یہ عمل، یہ طریقہ مقصود و مطلوب تک پہنچا دیتا ہے، مقصود و مطلوب کی تکمیل کا ذریعہ بنتا ہے. اس طور پر کہ یعلمون او لا یعلمون، وہ بچے اور وہ غلام سمجھیں یا نہ سمجھیں، جانے یا نہ جانے، جی مگر اس طریقے سے ان کو گزار دیا جاتا ہے رات و دن. لہذا ایسی صورت میں مقصود اور مطلوب جو تعلیم کا ہوتا ہے جی، یا غلام کی خدمت کا ہوتا ہے، خدمت کے ذریعے جس ضرورت کی تکمیل کا مقصد ہوتا ہے، وہ مقصد حاصل ہو کر رہ جاتا ہے. افضان کا ترجمہ کریں گے پہنچانا، سبب بننا. تمکن، یتمکن قادر ہونا. جی لا یتمکنون من التسلل، وہ بھاگنے پر قادر نہیں ہو پاتے. وبالجملہ خلاصہ یہ کہ فکل من تولى لاصلاح جم غفير مختلف استعدادهم، کہ ہر وہ ایسا آدمی جو غم جم غفیر کی اصلاح کی ذمہ داری لے، جس کے ذمہ جم غفیر کی اصلاح ہو، اور ایسا جم غفیر مختلف استعدادهم، کہ ان کی صلاحیتیں مختلف ہوں، مختلف استعداد کے حامل لوگ ہوں. وَلَيْسُوا مِنَ الْأَمْرِ عَلَى بَصِيرَةٍ، اور وہ لوگ اپنے مسئلے میں بابصیرت بھی نہ ہوں، یعنی وہ اپنی اصلاح بھی نہ چاہتے ہوں. وَلَا فِيهِ رَغْبَةٌ، انا اصلاح کی خواہش ہو. يَسْتَرُّ إِلَى تَقْدِيرٍ، تو ایسی عظیم شخصیت کو یعنی نبی کو مجبور ہونا پڑے گا، إِلَى تَقْدِيرٍ، کہ وہ چیزوں کا اندازہ لگائیں. وَتَوْقِيتٍ، اور اوقات متعین کریں. وَتَعِينِ أَوْضَاعٍ وَهَيْئَاتٍ، اور صاحب وضع و حیات تجویز کریں، وضع و حیات تجویز کریں. يَجْعَلُهَا الْعُمْدَةِ، اور اسی وضع اور اسی حیات کو قابل اعتماد سمجھیں. فِي الْمُطَالَبَةِ وَالْمُعَاقَضَةِ، لوگوں سے کسی حکم کے مطالبے کے سلسلے میں، اور اس حکم کو بجا نہ لائے اس پر مواخذے کے سلسلے میں، اسی حیات اور اسی وضع کو جو ہے قابل اعتماد سمجھیں. تو جس طرح سے ایک ڈاکٹر کو مرض کی اصلاح کے لیے اتنے مرحلے سے گزرنا ہوتا ہے، جس طرح سے ایک بادشاہ کو اپنی مملکت اور اپنے فوجوں کی اصلاح کے لیے اتنے مرحلوں سے گزرنا پڑتا ہے، جس طرح سے ایک معلم اور ایک آقا کو اپنے بچوں کی تعلیم اور آقا سے خدمت لینے میں اتنے مرحلوں سے گزرنا پڑتا ہے، تو بھلا بتائیے کہ ایک وہ نبی جس کے ذمے ایسی اتنی بڑی تعداد کی اصلاح ہو، جن کی استعداد اور صلاحیتیں ایک جیسی نہ ہوں، مختلف ہوں، تو ایسی صورت میں انہیں بھی ضرورت پڑے گی کہ کسی چیز کا حکم دینے سے پہلے اس کا اندازہ لگائیں، پھر اس کے لیے اوقات متعین کریں، پھر اس کی ایک خاص حیات بنائیں، اور اسی حیات کو معیار بنائیں کہ اگر اس حیات کو اپنا لیا ہے تب اس نے وہ عمل کیا ہے، یا اپنا نہیں لیا ہے تو اس نے عمل نہیں کیا ہے. تو لہذا ان سارے امور کے پیش نظر ضرورت پڑتی ہے
کہ شرعی قانون کا ایک میزان ہو ایک معیار ہو یار وہ میزان اور معیار کیا ہوگا وہ دراصل ایک ہیئت ہوگی جی ایک شکل ہوگی اگر وہ شکل فالو کی جائے گی تو سمجھیں گے شریعت پر عمل کر رہے ہیں اگر وہ شکل فالو نہیں کی جائے گی تو سمجھیں گے وہ شریعت پر عمل نہیں کر رہے ہیں الشریعت ملتویت فی ارادت البعثہ شریعت لپٹی ہوئی ہے بعثت کے ارادے میں کیا مطلب یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے اندر شریعت مضمر ہے آپ کی بعثت کے ساتھ ساتھ شریعت کی بھی بعثت ہوئی شریعت بھی بھیجی گئی وہ کس طرح سے وہ آگے بیان کریں التوا یلتوی التوان معنی لپٹنا وعلم ان اللہ تعالی لما اراد ببعثت الرسل ان يخرج الناس من الظلمات الى النور فاوحى اليهم امره لذلك والقى عليهم نوره ونفس فيهم الرغبة في إصلاح العالم كان اهتداء القوم يومئذ لا يتحقق إلا بأمور ومقدمات ودب في حكمة الله أن يلتوي جميع ذلك في إرادة بعثتهم وأن يكون افتراض طاعة الرسل وانقيادهم منفصحا إلى افتراض مقدمات الإصلاح وكل ما لا يتم في العقل أو العادة إلا به فإنه جملة يجر بعضها بعضا والله لا تخفى عليه خافية وليس في دين الله جزاف فلا يعين شيء دون نظائره إلا لحكم وأسباب يعلمها الراسخون في العلم ونحن نريد أن ننبه على جملة صالحة من تلك الحكم والأسباب یہ بات جاننی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جب ارادہ کیا رسولوں کے بھیجنے کا جب اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو بھیج کر یہ چاہا لما اراد ببعثت الرسل رسولوں کو بھیج کر یہ چاہا کہ یخرج الناس کے لوگوں کو نکالے من الظلمات الی النور تاریکیوں سے روشنی کی طرف تو اللہ تعالیٰ نے اس کام کے لیے فَأَوْحَا إِلَيْهِمْ اپنے رسولوں کی طرف اپنا حکم بھیجا اپنا حکم وحی کیا اَوْحَا يُوحِ إِحَان وحی کرنا امرہو اپنا حکم لذالک اس کام کے لیے اس کام کے خاطر اللہ تعالیٰ نے رسولوں کی طرف اپنا حکم وحی فرمایا وَأَلْقَى عَلَيْهِمْ نُورَهُ اور ان پر اپنا نور ڈال دیا یعنی انہیں اپنا نور دیا وَنَفَسَ فِيهِمْ أَلْقَى يُلْقِي إِلْقَان کے معنی آتے ہیں ڈالنا وَنَفَسَ فِيهِمْ نَفَسَ يَنْفُسُ مَنِ پھوک مارنا اور ان میں اللہ نے پھوک دی کیا چیز الرغبہ خواہش فی اصلاح العالم عالم کی اصلاح کی خواہش اللہ تعالیٰ نے اس کے دل میں ڈال دی اللہ نے اس کے دل میں پھوک دی کان اہتداء القوم یومئذن تو ایسے وقت میں قوم کا ہدایت پانا راہ یاب ہونا لا يتحقق ممکن نہیں ہو سکتا ہے الا بامور مگر ایسے امور کے ذریعے ومقدمات اور ایسی اور شریعت کے ذریعے مگر چند امور اور چند مگر الا بامور جی مگر ایسے امور اور ایسی شریعت کے ذریعے مقدمات کا ترجمہ کریں گے شریعت اور مقدمات الاصلاح کہیں گے اصلاح کی باتیں جی اہتدا یہتدی اہتداء معنی ہدایت پانا ایسے وقت میں قوم کا ہدایت پانا ممکن نہیں مگر چند امور اور شرعیت کے ذریعے ودب فی حکمت اللہ اللہ کی حکمت میں لازم ہو ان یلتوی جمیع ذلک کہ یہ ساری چیزیں یعنی سارے امور اور شریعت یہ ساری چیزیں لپٹ جائیں فی ارادت بعثتہم رسولوں کی بعثت کے ارادے میں یعنی جب اللہ تعالیٰ کا یہ مقصد ہے کہ رسولوں کے ذریعے لوگوں کو تاریکی سے روشنی کی طرف نکالا جائے تو قوموں میں ہدایت اسی وقت پھیل سکتی ہے کہ جب بعثت کے ارادے میں شریعت بھی ہو اور چند ضروری امور بھی ہو یہ ساری چیزیں جب تک نہیں ہوں گی اس وقت تک ہدایت کا کام مکمل نہیں ہوگا اسی کو بیان کر رہے ہیں
ایسے وقت میں قوموں کی ہدایت کا معاملہ مکمل نہیں ہو سکتا مگر چند امور اور چند ایسے امور اور شریعت کے ذریعے جس کے بارے میں اللہ کی حکمت نے اس بات کو لازم قرار دیا ہو کہ وہ شریعت اور وہ امور یہ ساری چیزیں انبیاء کی بعثت کے ارادے میں لمٹ جائیں شامل ہو جائیں وَأَن يَكُونَ اِفْتِرَادُ طَاعَتِ الرُّسُلِ اور یہ بھی ہو کہ رسولوں کی اطاعت کو فرض سمجھا جائے رسولوں کی اطاعت کی فرضیت وَانْقِيَادِهِمْ اور رسولوں کی فرما برداری کی فرضیت مُنْفَسِحًا وَوَسِيحُ إِلَى اِفْتِرَادِ مُقَدِّمَاتِ الْإِصْلَاحِ جی اصلاح کی باتوں کی طرف یعنی شریعت کی طرف یعنی یوں کہا جائے پہلی بات تو یہ ہے کہ رسولوں کی بعثت میں شریعت کو لازم قرار دی لازم شریعت کو لازم سمجھا جائے اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا جائے کہ رسولوں کی اطاعت اور ان کی فرما برداری میں شریعت پر چلنا بھی ہے انفصح ينفصح انفصاحا معنی وسیع ہونا الافتراض افترض يفترض افتراضا لازم ہونا مقدمات الاصلاح اصلاح کی باتیں یعنی شریعت وکل ما لا اور کہہ رہے ہیں کہ اور رسولوں کی اطاعت اور رسولوں کی فرما برداری وسیع ہو اصلاحی باتوں کو لازم سمجھنے تک اور ان چیزوں کو لازم سمجھنے تک ما لا يتم جو چیزیں عقلا اور عادتا مکمل نہیں ہو سکتی الا به مگر اصلاحی باتوں کے ذریعے تو ظاہر سی بات ہے جو چیزیں اصلاحی باتوں کے ذریعے ہی مکمل ہو سکتی ہیں ان چیزوں کی بھی پیروی ہر حال میں ضروری اور لازم ہے فَإِنَّهُ جُمْلَةً کہہ رہے اس لیے کہ اصلاح اور شریعت ایک دستور العمل کا مجموعہ ہے جملتن مجموعہ اس لیے کہ اصلاح اور شریعت دستور العمل کا ایک مجموعہ ہے يَجُرُّ بَعْضُهَا بَعْضًا ان میں سے بعض چیزیں بعض سے پیوست ہیں تو جہاں شریعت کی کلیات ضروری ہے وہی شریعت کی جزیات بھی ضروری ہے واللہ لا تخفى عليه خافية اور اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز مخفی نہیں ہے چاہے وہ چیز کلی ہو وہ بھی اللہ تعالیٰ جانتا ہے چاہے وہ جزوی اور فرعی حیثیت کی ہو وہ بھی جانتا ہے وليس في دين الله جزاف اور اللہ تعالیٰ کے دین میں کوئی چیز اٹکل پچو نہیں ہے اٹکل پچو یعنی کوئی چیزیں محض خیال کی بنیاد پر جس کا کوئی وجود نہ ہو ایسی نہیں ہیں جی فلا يعين شيء دون نظائره لہذا اللہ کے دین میں کوئی بھی چیز اپنے نظائر سے ہٹ کر متعین نہیں کی جا سکتی مگر چند ایسی حکمتوں الا لحکم مگر چند ایسی حکمتوں اور اسباب کی بنیاد پر جن کو راسخین فی العلم جانتے ہیں وَنَحْنُ نُرِيد اور ہم یہ چاہتے ہیں ان نُنَبِّحَ کہ آپ کو باخبر کر دیں عَلَى جُمْلَةٍ صَالِحَةٍ اس کافی مقدار سے عَلَى جُمْلَةٍ صَالِحَةٍ مِن تِلْكَ الْحِكَمِ وَالْأَسْبَابِ ان حکمتوں اور اسباب کے کافی مقدار سے ہم آپ کو متنبہ کر دیں ایسا ہمارا ارادہ ہے چنانچہ اس کا خلاصہ یہ نکلا کہ رسولوں کی بعثت کے ساتھ شریعت کی بعثت ہے اور جب تک قوم شریعت پر نہیں چلے اس وقت تک ہدایت یافتہ نہیں ہوگی اور رسولوں کی اطاعت اور ان کی فرما برداری میں شریعت پر چلنا بھی ہے اور شریعت کی وہ جزوی چیزیں بھی ضروری ہیں جن پر چلے بغیر شریعت پر چلنا مکمل نہیں کہلا سکتا کیونکہ شریعت اور اصلاح جو ہے ایک دستور العمل کے مجموعے کا نام ہے اور اس مجموعے میں کلیات بھی ہیں اور جزئیات بھی ہیں اور اللہ کی نظر میں چھوٹی چیز بھی اور بڑی چیز بھی ہے اور کوئی حکم اللہ کا اٹکل پچو نہیں ہے یعنی بے بنیاد نہیں یوں ہی نہیں ہے کہ صرف اوپر والا حکم صحیح ہے نیچے والے کی بھی چیز جو متعین کی گئی ہے شریعت میں چاہے وہ کلی حیثیت کی ہو چاہے جزوی حیثیت کی ہو اس کی حکمت اور اسباب ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ اور راسخین فی العلم جانتے ہیں اور شاہ صاحب نے کہا کہ آگے ہم آپ کو وہ سارے اسباب اور وہ ساری حکمتیں آپ کو ہم بتا دیں گے